السلام علیکم وعلیکم السلام اشتیاق بھائی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ سے ٹھیک ہے؟ کدھر آج کل ہوتے ہو تم؟ بس کار میں مصروفیت ہے، بزی رہتے ہو؟ ہاں بزی رہتا ہوں. اب تو بڑا بابرکت مہینہ بھی آ رہا ہے، رمضان کا مہینہ. رمضان کا مہینہ بہت بابرکت مہینہ ہے. کیا بات ہوگی، کیا بہار ہوگی اس مہینے میں. روزے رکھتے ہو نا آپ؟ روزے نہیں جی، روزے نہیں رکھوں گا. کیوں؟ روزے بھوک بہت لگنی ہے جی، اس لیے تری پردا نہیں آواز نہیں لگوانی. گھر کا پیشاب آنا، پیشاب نہیں حاجت بنی، تکلیف ہونی. یہ تو ہے، پیشاب کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. بالکل بالکل بالکل. اور رات کو تو آؤ گے نماز میں تراویح پر؟ نہیں، تراویاں بھی مشکل ہے پڑھا، کیونکہ استاد کھلانے میں کھال نہیں سکنا نا جی. اچھا ہاں جی، اتنا تو نہیں کھلارتے؟ نہیں بہت کھلا رہے جی، اگر استاد بہت کھلارتے ہیں نا، اس لیے تھک جاتا ہوں. اچھا ہاں، بیٹھ نہیں پڑھ سکتے، کٹبل پہ جاتا ہے. اور افطاری بھی نہیں کرو گے؟ نہیں میں کوئی کافر ہوں، افطاری تو کروں گا نا، مسلمان ہوں، کوئی گندو تھوڑی ہوں. افطاری ضرور کروں گا جی، انشاءاللہ افطاری ضرور کروں گا. سامنے نے کافر ہونے والا نہیں جی، انشاءاللہ افطاری ضرور کریں گے. چلو ٹھیک ہے جی، اللہ.